أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. گرامی قدر استاد الاساتذہ شیخ حافظ حفیظ الرحمن عمری اسد عمری مدنی حفظہ اللہ، گرامی قدر شیخ الجامعہ خالد عبدالجلیل حفظہ اللہ، اور ہمارے سامنے موجود محترم و فاضل اساتذہ کرام و معلمات، اور تمام برادران اسلام، تمام سامعین و سامعات، عزیز طلبہ و طالبات، آج کے دن کا یہ عظیم الشان سیمینار جس میں ہم سب لوگ حاضر ہیں، یقیناً میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ مجھ جیسا کم علم اس مجلس میں شریک ہونے کے لائق سمجھا گیا. محترم سامعین کرام، حمد و ثنا کے بعد سورۃ توبہ آیت نمبر 29 کی میں نے تلاوت کی ہے، اس کا ترجمہ سماعت فرمائیں. اہل کتاب میں سے ان لوگوں سے لڑو جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں لاتے اور اس چیز کو حرام نہیں سمجھتے جسے اللہ اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا ہے، اور دین حق کو قبول نہیں کرتے، یعنی ان سے لڑتے رہو یہاں تک کہ وہ ذلیل ہو کر اپنے ہاتھ سے جزیہ ادا کریں. اللہ رب العالمین کا یہی فرمان تھا جس کو ہمارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور آپ کے صحابہ کرام نے، اور اسلاف کرام نے پڑھا اور اس پر عمل کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج دنیا کے کونے کونے میں اسلام کا چرچا ہے. ابھی آپ کے سامنے ہندوستان میں اسلام کیسے آیا اور محمد ابن قاسم رحمت اللہ علیہ کی عزیز تاریخ اور ان کے کارناموں کا ذکر ہو رہا تھا. میں آپ کے سامنے سلطنت غزنویہ کے بارے میں کچھ بتانے کے لیے آیا ہوں، مگر کچھ باتیں اس وقت کے مسلمانوں کے سیاسی حالات سے متعلق کرنا ضروری ہے. برادران اسلام، بنو معاویہ اور بنو عباس خاندانوں کے بعد ان کے جانشین حکمران خاندانوں کے دوران عربوں کی سلطنت کو زبردست عروج حاصل ہو گیا تھا، لیکن ہارون رشید کے انتقال کے بعد اس کی دنیاوی طاقت میں زوال کے آثار دکھائی دینے لگے تھے. مختلف صوبوں کے صوبے داروں نے اطاعت کا جوا اتار پھینکا اور بادشاہت کا لقب اختیار کر لیا، جبکہ خلافت کی حکومت صرف بغداد کے صوبہ اور اس کے ماتحت علاقوں تک محدود ہو کر رہ گئی تھی، اور خلیفہ کو مذہب کے معاملہ میں ہی با اختیار سمجھا جانے لگا. انہی خود مختار ہونے والوں میں سے سامانیہ خاندان بھی تھا، جس کی حکومت بخارا، ماورا النہر، خراسان اور یونانی سلطنت کے ایک بہت بڑے حصہ پر تھی. جب ان کے پانچویں بادشاہ عبد الملک کا انتقال ہوا تو اس نے اپنے پیچھے ایک ننھا شہزادہ منصور کو چھوڑا اور لوگوں نے اسے تخت حکومت پر بٹھا دیا. البتگین جو بادشاہ عبد الملک کا ترکی غلام تھا، جو خراسان کے وسیع و عریض صوبے پر حکومت کرتا تھا، عبد الملک کے بیٹے منصور نے خط لکھ کر اسے اپنے دربار میں طلب کیا، مگر اس نے اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھا اور اس نے بغاوت بلند کر دی علم بغاوت بلند کر دی اور نیشاپور سے ایک بہت بڑی فوج لے کر غزنہ کی طرف روانہ ہو گیا، اور بے شمار فتوحات حاصل کرنے اور شاہی فوجوں کو شکست دینے کے بعد اس نے غزنہ میں اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا. البتگین نے 351 ہجری میں غزنہ کی حکومت سنبھالی اور 15 سال تک صحت اور اقبال مندی کے ساتھ حکمرانی کی ہے. اس کے دور حکومت میں اس کا ایک سپہ سالار تھا سبکتگین، جو اپنی ہوشیاری، جوان مردی
دیانت داری میں کافی مشہور تھا، کئی مرتبہ اس نے ہندوؤں سے جہاد کیا اور ہر مرتبہ حریف کے مقابلہ میں کامیابیاں حاصل کیں۔ سن 365 ہجری کا واقعہ ہے کہ والی غزنہ البتگین کی وفات ہو جاتی ہے اور اس کے بیٹے کا اور اس کے بعد اس کا بیٹا ابو اسحاق حکومت کا مالک بنا، مگر وہ جلد ہی دنیا سے چل بسا۔ 367 ہجری میں غزنی کے عمرا اور ارکان دولت نے سبکتگین کے چہرے سے آثار متانت اور اقبال کو نمایاں دیکھ کر اسے اپنا مستقل بادشاہ تسلیم کر لیا اور البتگین کے بیٹی کو اس کے حبال عقد میں دے دیا گیا۔ امیر ناصر الدین سبکتگین کون تھا؟ بعد میں اسے غلام ترکی النسل لکھا ہے، مگر حقیقت میں وہ ایران کا امیر زادہ اور یزود جرد کی نسل میں سے تھا، جیسا کہ طبقات ناصری کے مؤلف نے جلد ایک صفحہ نمبر 164 میں صراحتاً ذکر کیا ہے۔ ہاں مگر وہ البتگین کا غلام تھا، ناصر نامی ایک سوداگر نے اسے ترکستان سے لایا تھا اور البتگین نے اسے خرید لیا تھا۔ اس کی فراست اور شجاعت دیکھ کر بتدریج اسے بلند مرتبہ تک پہنچاتا رہا، یہاں تک کہ لشکر کا سپہ سالار اور دربار کا بڑا اہلکار وہی تھا، اور اکثر مورخین نے دولت غزنویہ کا حقیقی بانی اسی کو لکھا ہے۔ اس لیے سلطنت کی ابتدا 366 ہجری مطابق 976 میلادی 366 ہجری مطابق 976 میلادی بتایا گیا اور انتہا 588 ہجری مطابق 1186 میلادی ہے۔ میرے بھائی اور ساتھیوں، اب غزنوی سلطنت کی جب بنیاد پڑ چکی ہے، کچھ اور مزید باتیں آپ کے سامنے رکھوں۔ وہ زبان کون سی تھی جو ان کے یہاں استعمال کی جاتی تھی؟ زبان کے بارے میں مورخین نے لکھا کہ یہاں کی دفتری اور حکومتی زبان فارسی تھی، مگر ترکی، افغانی وغیرہ بھی زبانیں وہاں پر رائج تھیں۔ دارالحکومت کہاں تھا؟ اس کے اس سلطنت کا دارالحکومت افغانستان کا شہر غزنی تھا، مگر وہاں پر دارالحکومت صرف 1151 میلادی تک رہی اور اس کے بعد ان کا دارالحکومت لاہور منتقل ہو گیا اور آخر کار 1181 ہجری میلادی میں ان کی دولت کا اختتام ہو جاتا ہے۔ ان کا رقبہ کتنا تھا؟ تخمینہ 1029 عیسوی میں 34 لاکھ مربع کلومیٹر پر ان کی حکومت تھی۔ محمود غزنوی کے وفات کے وقت پنجاب، ملتان اور سندھ کے اکثر علاقے سلطنت غزنوی کا جز بن چکے تھے۔ گجرات، مالوا، اجمیر، دلی، مہابن، بلند شہر، قنوج، متھرا، میرٹھ، گوالیار، کالنجر اور دوسری بے شمار ریاستیں غزنی کو باقاعدہ خراج ادا کرتی تھیں، اور سلطان مسعود کے زمانے میں سونی پت اور بنارس کے رہے سے علاقے بھی باج گزار بنا لیے گئے تھے۔ عمرا و سلاطین کی تعداد، دکتور احمد سلیم شہادہ الشرمانی نے دکتورہ کی رسالہ الجیش الغزنوی و دورہ فی الدولت الاسلامیہ کے اندر ایک فہرست جاری کی، جس میں انہوں نے 22 عمرا اور حکمران کو شمار کیا۔ ویسے آل سبکتگین میں جو مشہور حکمران ہوئے، ان میں سے محمود غزنوی اور ابراہیم بن مسعود کو کافی شہرت حاصل ہوئی ہے۔ میرے بھائی اور ساتھیوں، اتنی بڑی حکومت جب دنیا کے اندر قائم ہوئی تو یقیناً دنیا بھی جانتی، ہم بھی جانتے کہ لوگ اپنے کارناموں اور اعمال سے پہچانے جاتے ہیں، اور تاریخ ایسے لوگوں کو زندہ و جاوید رکھتی ہے اگر کچھ لوگ انہیں بدنام کرنے کی کوشش کریں۔ اس دور سلطنت میں بھی بہت سارے ایسے اعمال اور رونما ہوئے جن سے ان حکمرانوں کی رواداری اور ہمدردی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ چند واقعات اور اعمال کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ تفصیل 200 سے زیادہ سال پر ان کی حکومت مشتمل تھی اور ساری چیزوں کو بیان نہیں کیا جا سکتا، اس لیے نمبر وار میں ان کی کچھ خدمات آپ کے سامنے پیش کرنے کی جرات کر رہا ہوں۔ نمبر ایک، راجہ جے پال جو پنجاب کا راجہ تھا، جب اس نے سبکتگین اور محمود غزنوی سے لڑائی کے دوران قید کر لیا گیا اور اس نے معافی طلب کی تو اسے معاف کر دیا۔ تین بار عہد شکنی کی اور لڑائیاں کیں، مگر ہر بار وہ گرفتار ہوا اور منت و سماجت عہد و پیمان کے بعد اسے چھوڑ دیا گیا، جبکہ ایسے دشمن کو عام طور سے چھوڑا نہیں جاتا۔ یہ ایک ہمدردی
اور رواداری ہی تھی جس نے اپنے دشمن کو بھی معافی عنایت کی۔ نمبر دو، تاریخ میں بتاتی ہے کہ محمود غزنوی اپنی فوج میں ہندوؤں کو بھی شامل کر رکھا تھا اور انہیں بھی اونچے عہدے اور مناصب حاصل تھے، جو رواداری کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے۔ نمبر تین، قنوج کے راجہ کورا کے ساتھ حسن سلوک کا رویہ اپنانا اور اسے اپنی خاص عنایتوں سے نوازنا رواداری اور ہمدردی کی اعلیٰ مثال ہے۔ نمبر چار، جب محمود غزنوی نے میرٹھ کا رخ کیا تو وہاں کا راجہ قلعہ کو درباریوں کے حوالے کر کے بھاگ گیا۔ ان درباریوں نے محمود سے امان مانگی تو انہیں امان دے دیا، اور یہ ان کا امان دینا ایسی حالت میں رواداری اور ہمدردی کی بہت بہترین مثال ہے۔ نمبر پانچ، قنوج کے راجہ نے جب غزنوی سے مصالحت کر لی تو کالنجر کے راجہ کو بہت غصہ آیا اور اسے اس کے ساتھ بے وفائی اور عہد شکنی کا مشورہ دیا، اس پر ابھارا، مگر جب قنوج کے راجہ نے نہیں مانا تو کالنجر کے راجہ نے اس پر چڑھائی کر دی۔ جب محمود غزنوی کو اس کی خبر ہوئی تو فوری طور پر ایک لشکر جرار لے کر قنوج کے راجہ کی مدد کرنے آیا۔ رواداری اور عہد و پیمان پر باقی رہنے کی بہت بڑی دلیل ہے۔ نمبر چھ، گجرات میں سومناتھ مندر فتح کرنے کے بعد وہاں کے انتظام و انصرام کو سنبھالنے کے لیے انہی ہندوؤں میں سے ان کا حاکم متعین کیا گیا، جو رواداری کی بہت بڑی ثبوت ہے۔ نمبر سات، محمود غزنوی کا اپنے وقت میں اہل علم و فضل کی قدر کرنا، شعرا اور دوسرے ماہرین فن کے ساتھ وقت لگانا، ان کی مناسب مالی مدد کرنا رواداری کے واضح ثبوت ہے۔ نمبر آٹھ، یہ سچ ہے کہ فتوحات کے بعد بہت سارے قیدیوں کو غزنی لے جایا گیا، مگر وہاں ان کے رہنے سہنے کا انتظام کیا گیا، بلکہ پوری ایک بستی ان کے لیے بسائی گئی اور پھر انہیں مناسب عہدے اور مناصب دیے گئے، حتیٰ کہ فوج کے اندر بھی کافی اونچے اونچے رتبوں پر وہ ہندو فائز تھے۔ نمبر نو، محمود غزنوی کی سیرت و کردار کو پڑھنے والے جانتے ہیں کہ اتنے فتوحات کے باوجود کہیں اس چیز کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ کسی راجہ کی بیوی اور بیٹیوں کی عزت کے ساتھ اس نے کھلواڑ کیا ہو، نہ ہی وہ دوسری عورتیں سے برائیاں کرتا تھا، بلکہ اس کا بہت سخت مخالف تھا۔ نمبر دس، محمود غزنوی کی ہمدردی اور عدل و انصاف کی ایک اعلیٰ مثال، جسے تاریخ فرشتہ میں تفصیل کے ساتھ میں ذکر کیا گیا ہے، جس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ایک مرتبہ ایک سائل نے محمود سے عرض کیا کہ آپ کا بھانجا روزانہ اس کے گھر میں رات کے وقت آتا ہے اور اسے مار کر باہر نکال دیتا ہے اور خود پوری رات اس کی عورت کے ساتھ گزارتا ہے۔ غزنوی اس کی بات سن کر رو پڑا اور عرض کیا کہ اس سے پہلے کیوں نہیں تم آئے، یہ بات کہی، اچھا جاؤ، اب جب وہ تمہارے گھر آئے گا تو اس وقت میرے پاس آ جانا۔ دو رات گزر گئے، تیسری رات کو اس کے گھر میں وہ واقعہ پیش آیا تو وہ محمود کے پاس رات کے اندھیرے میں دوڑتے ہوئے آیا، اور محمود اس وقت اپنے بیڈ روم کے اندر سو رہا تھا، لیکن اس کے باوجود جب اس نے محمود کو آواز دی، محمود غزنوی اٹھ کر اس کے ساتھ چلنا گیا، اور وہاں پہنچنے کے بعد جب اس کی بیوی کے ساتھ بھانجے کے سوتا ہوا پایا تو اس نے جلتے ہوئے چراغ کو بجھا دیا جو چراغ وہاں پر جل رہا تھا، اور اپنی خنجر سے بھانجے کی گردن کو تن سے جدا کر دیا۔ میرے بھائی اور ساتھیوں، یہ ہمدردی اور انصاف تھی اس بادشاہ کی، جسے بہت بڑا ظالم کہا جاتا ہے۔ میرے بھائی اور ساتھیوں، نمبر گیارہ، سلطان ابراہیم کا رات میں گشت لگانا، بیواؤں و محتاجوں کو تلاش کر کے ان کی مدد کرنا ہمدردی اور رواداری کی ایک نایاب مثال ہے۔ نمبر بارہ، جب سامانیوں کی حکومت کمزور ہونے لگی اور امیر نوح سامانی نے امیر سبکتگین سے مدد مانگی تو فوراً ماوراء النہر کی طرف اس کی مدد کے لیے روانہ ہو گیا، اس سے رواداری کا پتہ چلتا ہے، اور اس کے دوسرے لوگوں اور دوسرے ممالک والوں سے اس کے تعلقات کا بہترین ثبوت ملتا ہے۔ نمبر تیرہ، محمود غزنوی ایک نمازی انسان تھا، دیندار تھا، مگر اس نے کبھی اپنے ہندو فوجیوں کو نماز کے لیے مجبور نہیں کیا، بلکہ انہیں اپنے رسم و رواج کو اپنانے کی پوری آزادی تھی، جو اس کی رواداری کا لاجواب عمل ہے۔ میرے بھائی اور ساتھیوں، مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ اعتراضات اور سب سے زیادہ شکوک و شبہات اسی کی زندگی کے اوپر کیے جاتے ہیں۔ چند ایک الزامات ذرا لگے ہاتھوں میں بیان کرتے جاؤں، کیونکہ وقت بھی اپنے سامنے لحاظ کرنا ہوتا ہے۔ الزامات اور ان کا رد،
قبل اس کے کہ میں اس دور سلطنت کے حکمرانوں کے اوپر اعتراضات و الزامات کو ذکر کروں، مناسب سمجھتا ہوں کہ یہ بات بتا دوں کہ ہندوستان میں اشاعت اسلام پر اعتراضات کرنے والوں کو دو گروہوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ نمبر ایک، پہلا گروہ انگریزوں کا ہے جنہوں نے ہندوستان میں اپنی حکومت قائم کی اور ان کے زیر سایہ عیسائی مشنریوں نے تبلیغ عیسائیت کی منصوبہ بند کوششیں شروع کیں۔ اسلام ان کے مقاصد کی تکمیل کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ تھا، چنانچہ انہوں نے اسلام پر عیسائیت کی بالاتری دکھانے کے لیے اس کے مختلف پہلوؤں پر جارحانہ حملے کیے اور اسلام کو ایک خوں آشام غیر متمدن اور فرسودہ مذہب ثابت کرنے کے لیے ایڑی سے چوٹی لگا دیا۔ نمبر دو، دوسرا گروہ ہندوؤں کا ہے، ان اعتراضات کا سلسلہ بالخصوص ہندوستان کی آزادی کے بعد سے شروع ہوتا ہے، اگرچہ پہلے اس میں اتنی شدت نہ تھی جتنی کہ بعد کے زمانے میں یا عہد حاضر میں پائی جاتی ہے۔ ایک خاص جماعت جو ہندو توا کے علمبردار ہے اس میں پیش ہے، کیونکہ وہ ملک میں ہندو تہذیب اور ہندو مذہب کا غلبہ چاہتی ہے، اس لیے اب انہوں نے منصوبہ بنایا ہے کہ اسلام میں زبردستی خامیاں نکالی جائے اور پروپیگنڈے کی زور پر عوام کے سامنے اسے بھیانک شکل میں پیش کیا جائے۔ میرے بھائیو ساتھیو، اتنی مختصر سی بات جس کی جو کہ ماخوذ ہے ڈاکٹر رضی الاسلام ندوی صاحب کی کتاب حقائق اسلام پر بعض اعتراضات کا جائزہ سے۔ آئیے وہ الزامات کا ذکر کرتے ہیں۔ ہندوستان کے متعصب مورخوں نے لکھا کہ محمود غزنوی ہندو قوم اور ہندو دھرم کا سب سے بڑا دشمن تھا، جواب، ان کا یہ الزام سراسر غلط ہے، کیونکہ محمود کے کردار کا اگر بغور مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ نئی فتوحات کا شائق تھا، اسے کسی قوم یا مذہب سے عناد نہ تھا، بلکہ جو اس کے مخالف کے ساتھ مل کر لڑے ان کی سرکوبی کرنے کے لیے وہ اٹھا۔ اگر فی الحقیقت محمود ہندو راجاؤں یا عوام کا دشمن ہوتا تو کیا وہ ہندو راجاؤں کی بار بار شورش پسندیوں کے باوجود ہر مرتبہ انہیں اسی طرح معافیاں دیتا رہتا جس طرح کی وہ دیتا رہا ہے، حالانکہ محمود کے پاس ان کو تہ تہ کرنے کا جواب خود انہی راجاؤں نے عہد شکنیوں اور بغاوتوں سے فراہم کر دیا تھا۔ نمبر دو، اگر محمود کو محض اس لیے ہندو قوم اور ہندو دھرم کا دشمن کہا گیا کہ اس نے ہندو راجاؤں کے خلاف بار بار حملے کیے تو اس سے زیادہ حملے اس نے غزنی، ترکستان، بلخ، بخارا، سیستان، خراسان، غور، خوارزم اور دوسرے اسلامی علاقوں میں خود مسلمانوں کے خلاف کی ہیں۔ نمبر تین، اگر وہ فی الحقیقت ہندوؤں کا دشمن ہوتا تو وہ کبھی اپنے لشکر میں ہزاروں کی تعداد میں ہندو سپاہی بھرتی نہیں کرتا اور ہندوستان میں ہندو عمال مقرر نہیں کرتا۔ میرے بھائی اور ساتھیو، ایک دوسرا سنگین الزام، محمود غزنوی ہندوؤں کے مندروں اور بتوں کا دشمن تھا۔ جواب، یہ الزام لگانے والوں سے پوچھا جا سکتا ہے کہ نگر کوٹ کی مہم سے پہلے محمود ہندوستان کے خلاف 5 حملے کر چکا تھا اور اس سے قبل 2 لڑائیاں اس کے باپ کے زمانے میں پنجاب کے راجا سے ہو چکی تھیں۔ ان 5-7 حملوں میں نہ اس نے کسی مندر کو لوٹا اور نہ کسی بت کو توڑا۔ فری عقائد نگر کوٹ کے فتح کے بعد بت شکنی کا مرض محمود میں کیوں پیدا ہو گیا؟ اور یہ مرض پیدا بھی اس وقت ہوا جب محمود کی فوج میں مسلمان سپاہیوں کے علاوہ ہندو سپاہیوں کی بھی ایک بڑی تعداد شامل ہو چکی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ محمود کے ہاتھوں نگر کوٹ، متھرا اور سومناتھ کے مندروں اور بتوں کے توڑنے کے جو بعض واقعات رونما ہوئے ہیں ان کا تعلق کسی بھی فرقہ پرستی کے جذبہ سے نہیں تھا، بلکہ پنڈتوں کے بے عقلی، فتنہ پردازی اور اغراض پسندوں کی جاسوسی نے محمود غزنوی کو مندروں کی جانب خاص طور پر متوجہ کیا۔ اسی ضمن میں ایک اور اہم بات یہ بھی کہ جس چیز نے اس نے مندروں کی جانب رخ کرنے پر مجبور کیا وہ یہ ہے کہ برہمنوں اور پنڈتوں نے، غور سے سنیے، برہمنوں اور پنڈتوں نے بڑے بڑے مندروں کو محمود کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا مرکز بنا رکھا تھا۔ ظاہر ہے کہ کوئی بھی حکمراں اس نوعیت کے مخالفانہ پروپیگنڈے کو برداشت نہیں کر سکتا، چنانچہ محمود کو بھی مخالفانہ پروپیگنڈے کی روک تھام کے لیے چند خاص مندروں کی جانب
رخ کرنا پڑا. محمود کو اگر فی الحقیقت مندروں اور بتوں سے نفرت ہوتی تو متھرا کے ہزاروں مندروں میں سے صرف ایک دو کی جانب رخ نہ کرتا بلکہ سب کو توڑ ڈالتا. اور اسی طرح پنجاب میں جہاں اسے سب سے زیادہ حملے کرنے پڑے وہ ایک بھی مندر نہ چھوڑتا, حالانکہ اس نے پنجاب کے کسی ایک مندر کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا. آپ دیکھ سکتے ہیں کتاب ہندوستان پر اسلامی حکومت پیج نمبر 84-86. تیسرا اعتراض, غزنوی جارے حکمراں تھا جس نے ہندوستان پر 17 حملے کیے. جواب, اس کا جواب یہ ہے کہ اصل میں بار بار ہندوستان میں بغاوت ہو جاتی تھی جسے فروغ کرنے کے لیے غزنویوں کو بار بار حملے کرنے پڑتے. لوگوں نے ان حملوں کو 17 حملے بنا دیا. محمود غزنوی کا کارنامہ یہ تھا کہ اس نے کابل کے ان بادشاہوں کو زیر نگی کیا جو ہندوستانی کشمیری حکمرانوں کے تعارف سے افغان علاقوں جیسا کہ زابل وغیرہ پر قابض تھے. اس نے ہندو مزاحمت کا خاتمہ کیا. اس نے کابل کی بہما دیوا شاہی کو شکست دی, کیونکہ غزنی کی فتح کے بعد یہ ہندو راجے ان کے لیے مزاحمت پیش کر رہے تھے, مشکلات پیش کر رہے تھے, جس کا نتیجہ ان کی ہندوؤں اور ہندوستان کے خلاف ایک وسیع اور لمبی جنگ کی صورت میں نکلا, جس کی وجہ سے ان کے اور ہندو راجاؤں کے درمیان 17 جنگیں ہوئیں, جس کو لوگوں نے غزنوی کے ہندوستان پر 17 حملے قرار دے ڈالا. مورخین کے مطابق یہ 17 دراصل حملے نہیں تھے, بلکہ دو سلطنتوں کے درمیان جنگ کا ایک تسلسل تھا. لہذا اسے 17 جارحانہ حملے قرار دے کر غزنوی پر تنقید کرنا غلط ہے. میرے بھائیو ساتھیو, اس مختصر سے بات کے بعد چند رفاہی عامہ کے کارناموں کو بھی ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں. یہ چیز بدیہی طور پر معلوم ہے کہ حکومتیں جس قدر طویل مدت تک رہتی ہیں ان کے رفاہی کارناموں کی ایک لمبی فہرست ہوتی ہے. دولت غزنویہ جو 200 سال سے زیادہ مدت پر محیط ہے, یقیناً اس کے بھی بہت سارے کارنامے ہوں گے اور ان کا احاطہ کرنا ناممکن ہے. چند ایک بطور نمونہ کے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. نمبر ایک, مساجد بنانا اور اس کے ذریعے مسلمانوں کو اللہ اور رسول کی طرف راغب کرنا ایک اچھا مشغلہ تھا. طبقات اکبری جلد 1 صفحہ نمبر 57 میں امیر اناس الدین سبکتگین کے بارے میں مذکور ہے کہ وہ جس جگہ کو فتح کرتا وہاں مسجد بنواتا تھا. اور اس بات کو ایمان بنت علاء الدین نے اپنے ماجستر کی رسالہ میں کیا ہے, جس کا عنوان ہے العلاقات الخارجیہ للدولت الغزنویہ, صفحہ نمبر 56. تاریخ فرشتہ کا مؤلف رقم تراد ہے کہ متھرا کے بعد اور 7 قلعوں کو فتح کرنے کے بعد جب محمود اپنے وطن واپس آیا تو غزنی میں ایک عظیم الشان مسجد تعمیر کرانے کا حکم دیا, اور مسجد کے تیار ہو جانے کے بعد اسے ترے ترے مزین و مرتب کیا گیا. میرے بھائی اور ساتھیوں, دوسرا رفاہی کارنامہ مدارس و مکتبات, اسپتال اور سرائے قائم کرنا. مبین رشید نے اپنی کتاب سلطان محمود غزنوی کے پیج نمبر 163 پر لکھتے ہیں کہ محمود نے غزنی میں ایک عظیم الشان یونیورسٹی قائم کی تھی, جس کے ساتھ ایک بہت بڑا کتب خانہ بھی تھا. نایاب کتابیں انتہائی جستجو کے ساتھ مہیا کی گئی تھیں. اس کتب خانے میں عجائب خانہ بھی تھا, زمانہ کی نادر چیزیں اس میں موجود تھیں. نمبر 3, اہل علم و فضل کو اپنے دربار میں جمع کرنا, ان سے علم حاصل کرنا اور دوسروں تک علم کو پہنچانا. ذکر کیا جاتا ہے کہ اس نے اپنے زمانے حکومت میں اس قدر علم و فضل کو جمع کیا تھا کہ اس زمانے کے اسلامی سلطنت کو شاید و باید یہ عزت نصیب ہوئی ہو. نمبر 4, شاعری کا ایک مستقل محکمہ قائم کیا تھا, اس لیے اس کے یہاں اس زمانے کے مشہور شعرا نظر آتے ہیں. عنصری, اسجدی, اسدی, غزاری, فردوسی, فرخی, منوچری, محمود غزنوی کے آسمان سخن کے 7 ستارے کہلاتے ہیں. نمبر 5, کعبہ کا راستہ بدویوں اور کرمتیوں کی وجہ رہزنی کی وجہ سے بالکل بند پڑا ہوا تھا. اس کے لیے قاضی القضات ابو محمد ناصحی کو امیر الحاج مقرر کیا اور بدویوں کے تالیف قلب کے لیے 30,000 اشرفیاں دے کر قافلہ کو مکہ کی طرف روانہ کیا. تفصیل لمبی ہے مگر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس کے بعد سے راستہ حاجیوں کے لیے ہموار ہو گیا. نمبر 6, انہوں نے اپنے وقت میں قضات متعین کر رکھا تھا جو شریعت اسلامیہ کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلہ کرتے تھے. اخیر میں رب کائنات کے سامنے دست با دعا ہوں
کہ پروردگارا ہم مسلمانوں کو اپنے آبا و اجداد کی تاریخ جاننے والا، ان سے انسیت پیدا کرنے والا اور ان کی قدر کرنے والا بنا۔ پروردگارا ہمارے اندر محمود غزنوی جیسا دلیر، عادل، سخی افراد پیدا فرما۔ پروردگار تو ہی مدبر الامور، مصرف الدہور ہے، اپنی قدرت کاملہ سے مسلمانوں کو عزت نصیب فرما، امن و امان عنایت فرما۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔